الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. محترم ومكرم ناظرين سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ سے مخاطب مولانا فضل داد، اور یہ ہمارا پروگرام ہر منڈے اور ٹیوزڈے شام کو ہوا کرتا ہے، سوموار اور منگل کی شام کو 7 بجے سے لے کر 8 بجے تک لائیو ہوتا ہے، اور اس کے بعد مختلف ٹائمز کے اوپر ریپیٹ بھی کیا جاتا ہے. اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ فارمیٹ اس انداز میں کہ مختصر تھوڑے وقت کے لیے کسی موضوع کے اوپر بات چیت ہوتی ہے، تقریر ہوتی ہے، تبصرہ ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ کے سوالات اور ہماری طرف سے جوابات ہوا کرتے ہیں، اور بعض اوقات سوالات کے بجائے آپ کی طرف سے کچھ کامنٹس ہوتے ہیں، آپ کی طرف سے کوئی سجیشنز ہوتے ہیں، آپ کی طرف سے دوسرے جو ناظرین ہیں، سامعین ہیں، ان تک کوئی اہم پیغام پہنچانا ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ. تو اوپن ڈسکشن یہ بھی ہو سکتا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر مستقل کافی سیشنوں تک، کافی ہفتوں تک بات چیت ہوتی رہی، اور پھر اس کے بعد جب یہ ایشو، یہ مسئلہ جو اب تقریباً پوری دنیا کو پیش ہوا ہے، یعنی کرونا وائرس کے بارے میں، تو پھر مستقل 2-3 ہفتے پورے تفصیل کے ساتھ اس کے اوپر بات چیت کرتے رہے ہم، آپ کے سوالات بھی درمیان میں آتے رہے، اور اسلامی نقطۂ نظر سے اور اپنی حفاظتی انداز کے بارے میں بات چیت کرتے رہے. آج ایک چیز کی طرف اور قرآن کریم کی ایک آیت کی طرف ناظرین سامعین کی توجہ دلاؤں گا، کیونکہ اب مارچ کے اب تیسرا ہفتہ چل رہا ہے، منڈے کا دن ہے، اور یہاں یو کے کے اندر حالات اس طرح ہیں کہ پچھلے ہفتے ڈیڑھ کے اندر ڈیولپمنٹس بہت جلدی ہوئے، سکولز بند ہو کیے گئے حکومتی آرڈر کی طرف سے، کالجز بند ہیں، یونیورسٹیز بند ہیں، بلکہ 2 دن پہلے تو حکومتی سطح پر یہ اعلان ہوا کہ جو ریسٹورنٹس، اسی طرح جمز، تھیٹرز اور اسی طریقے سے لیجر سینٹرز وغیرہ وغیرہ جو ہیں، ان کو بھی بند کیا جائے تاکہ لوگ اکٹھے نہ ہو سکیں، کیونکہ لوگ جب زیادہ تعداد کے اندر اکٹھے ہوتے ہیں تو اس کی وجہ سے یہ وائرس ایک آدمی سے دوسرے کو، دوسرے سے تیسرے کو لگ سکتا ہے. تو اب تو حالت ادھر تک پہنچ گئی ہے، حالانکہ دوسرے ممالک کے اندر تو
आप मीडिया को देखते भी रहते हैं और मीडिया के ऊपर सुनते भी रहते हैं कि दूसरे ममालिक के अंदर इटली हुआ या स्पेन हुआ या इसी तरह फ्रांस हुआ और बाकी भी बहुत सारे ममालिक, उसके अंदर तो टोटल लॉकडाउन है। चाइना के अंदर भी कुछ देर तक लॉकडाउन था और अब ये वायरस जो है पाकिस्तान के अंदर भी, इंडिया तक भी, बाकी बहुत सारे ममालिक तक पहुंच गया है और वहाँ भी सौवों की तादाद के अंदर, दूसरे ममालिक के अंदर सौवों की तादाद के अंदर लोग इस वायरस से इन्फेक्टेड हो गए हैं और ख़ुद यहाँ इंग्लैंड के अंदर सौवों की तादाद के अंदर इन हंड्रेड्स पीपल हैव बीन अफेक्टेड। तो इसी वजह से हुकूमती सतह पर ऑन अ गवर्नमेंटल लेवल दे हैड टू टेक दीज वेरी ड्रास्टिक और ह्यूज एक्शंस ताकि इसके और ज़्यादा स्प्रेड होने से इसको कंटेन कर सके या डिले कर सके। और इसी वजह से अगर आप देखें तो उलमा ने इकट्ठे होकर बैठकर ये मशवरा हेल्थ ऑफिशल्स के साथ बैठकर और इसी तरीके से जो मेडिकल स्टाफ, जो कंसल्टेंट्स हैं, जो इस कोरोना वायरस के अंदर जिनको थोड़ा सा तजर्बा है या ज़्यादा तजर्बा है, उनके साथ बैठकर मशवरे के बाद उलमा और मुफ्तियान हजरात ने ये बात तय की है कि जब आप जुमा के अंदर जाएंगे तो वहाँ बहुत सारे लोग इकट्ठे होते हैं, बाज़ मसाजिद के अंदर तो थोड़े होते हैं, 100 होता है, 150-150 आदमी होते हैं, लेकिन बाज़ मसाजिद ऐसे हैं कि वहाँ 800, 900, 1000 आदमी तक, बल्कि उससे भी ज़्यादा बाज़ मसाजिद के अंदर लोग जुमा के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। और हुकूमत के जो एक्सपर्ट्स हैं, जो तजर्बेकार कंसल्टेंट्स हैं, जिनके बाज़ औक़ात मेडिकल फील्ड के अंदर 30-30 साल हो गए हैं, दे हैव ऑलमोस्ट 30 years, 40 years ऑफ एक्सपीरियंस इन द मेडिकल फील्ड, तो उनका ये मशवरा है कि अगर इस बड़े जमकट्टे के अंदर जहाँ 100, 200, 300, 500 आदमी इकट्ठे हैं, तो जब उनमें से किसी एक को ये वायरस हो तो उसने वहाँ बैठे बैठे अगर किसी और को ये वायरस दे दिया तो वहाँ चूंकि बहुत सारे लोग हैं और ये वायरस ऐसा है कि वो कहते हैं दिस वायरस कैन बी एयरबॉर्न, एयरबॉर्न का मतलब हवा के अंदर, तो अगर आपके मुंह से जो निकलते ही भाप जो है, योर ब्रेथ दैट कम्स आउट and because there's particles in that breath, वो किसी और को लग जाए तो उस तक ये वायरस पहुंच जाता है। आप मस्जिद के अंदर जो सजदा करते हैं, आपके हाथों के अगर ऊपर अगर ये वायरस लग गया है क्योंकि आपने छींक मारी या यू कॉफ्ड, आपने खांसी की, खांसी करने के बाद अगर आपने वो कारपेट के ऊपर लगा दिया तो हेल्थ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि 72 hours तक वो वायरस वहाँ ज़िंदा रहता है, यानी 3 दिन तक। वो दूसरे शख्सों को लग गया, उसने दूसरे को, तीसरे को, तो इस तरह चूंकि वहाँ सौवों की तादाद के अंदर है तो एक आदमी के इन्फेक्शन की वजह से सौवों की तादाद के अंदर ये स्प्रेड हो गया है। तो इस वजह से उलमा ने उनसे ये तमाम मशवरे लिए, उनकी तमाम बातें सुनी, मुफ्तियान हजरात ने इसके ऊपर गौर व फिक्र किया और इसके बाद फिर इस तमाम डिलीबरेशन के बाद और सोच और विचार और समझ और खूब गहराई के अंदर सोचने के बाद उलमा ने मस्जिद के जो ज़िम्मेदार कमेटी हजरात हैं, ज़िम्मेदार हजरात हैं, उनको बुलाकर उनसे ये बात कही कि अगर जुमा के लिए मस्जिद खुली रही और मस्जिद के अंदर ये बड़ी तादाद के अंदर लोग आए तो किसी को पता नहीं है कि ये इसके पास इन्फेक्शन है या नहीं, इसके पास इन्फेक्शन है या नहीं, इसके पास इन्फेक्शन है या नहीं, तो हो सकता है इन्फेक्शन वाले, ये वायरस वाले आदमी अंदर आ जाएं और दूसरे तमाम मस्जिद वाले को ये वायरस दे दें, क्योंकि इस इन्फेक्शन के बारे में
ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کو انفیکشن لگ جائے تو ہو سکتا ہے پہلے ہفتہ یا دو ہفتے تک تو یہ اندر ہی رہتا ہے، اس کے سمپٹمز، اس کے آثار جو ہے وہ ظاہر ہی نہیں ہوتے، اور جب اس کے آثار ظاہر نہیں ہوتے تو ایک شخص اس کو انفیکشن لگا ہوا ہے لیکن اس کو خود پتہ نہیں کہ مجھے یہ انفیکشن، یہ وائرس لگا ہوا ہے، اس لیے یہ لوگوں کے اکٹھ جہاں ہوتی ہے، where people get together، the government نے بھی اور experts نے بھی یہی کہا ہے کہ in these large gatherings avoid them because those places are prone to virus transferation. That's where the virus is going to be transferred on a mass scale. بڑی تعداد کے اندر وائرس جو ہے وہ دوسروں کو انفیکٹ ہوتا ہے، اور یہ وائرس ایسا ہے کہ اگر انسان نزدیک بھی ہو، اس کی کھانسی یا اس سے جو بریتھ نکل رہی ہے دوسرے شخص تک یہ پہنچ سکتا ہے. اسی وجہ سے ہیلتھ ایکسپرٹس کہتے ہیں ہیو سوشل ڈسٹنسنگ، یعنی ایک دوسرے سے ذرا دور رہو، اور انہوں نے 2-3 میٹر کا جو یہ سوشل ڈسٹنسنگ لکھا ہے یا ایڈوائز کرتے ہیں، وہ ایڈوائز جو ہے آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ اس میں ہماری بہتری ہے. اٹ از بیسٹ فار اس ٹو فالو دیئر ایڈوائز بیکاز دے آر اسپیشلسٹ اینڈ ایکسپرٹس اینڈ ایکسپیرئنس پیپل ان دس فیلڈ. دے نو دیٹ بائی گیٹنگ ویری کلوز کانٹیکٹ ود ایچ ادر دا وائرس ول اسپریڈ لائک وائلڈ فائر امنگسٹ اس. یہ جو وائرس ہے یہ ہمارے درمیان بڑی تیزی کے ساتھ پہنچ جائے گا. اسی وجہ سے وہ جو سیلف آئسولیشن کے بارے میں ہمیں بتلاتے ہیں کہ ایک دوسرے سے الگ ہو کر اپنے گھروں کے اندر کچھ ہفتوں تک رہو، تو اس کے اندر یہ فائدہ ہوگا کہ اگر سب کے سب اپنے گھروں کے اندر رہیں گے تو اگر یہ شخص انفیکٹڈ ہے تو یہ انفیکشن اس کے اوپر سے گزر کر 2 ہفتوں کے بعد، انشاءاللہ، اللہ کرے گا، 3 ہفتوں کے بعد یہ انفیکشن، they will get through it, یہ وائرس جو ہے they will get through it, انشاءاللہ، we hope, and they will not pass it to anybody else. وہ دوسرے کو یہ ٹرانسفر نہیں کریں گے، دوسرے کو یہ انفیکشن نہیں لگائیں گے. اگر یہ شخص بھی اپنے گھر رہے، وہ شخص بھی اپنے گھر رہے، تیسرا شخص بھی، چوتھا بھی، پانچواں بھی، ساتواں، یہ جتنے بھی ہیں پورے اسٹریٹ والے اپنے گھر کے اندر رہے، اور جو بہت ہی اہم ضروریات ہے اس کی وجہ سے نکلے، کیونکہ ابھی تک ہمارے اس ملک کے اندر، یو کے اندر ابھی تک تو لاک ڈاؤن نہیں ہوا، دوسرے ممالک کے اندر ہوا ہے لیکن یہاں ٹوٹل لاک ڈاؤن نہیں ہے. اب مستقبل میں ہوگا یا نہیں ہوگا وہ تو اللہ بہتر جانے، اور جو ایکسپرٹس ہیں، جو حکومت ہے، جو منسٹرز ہیں، وہ فیصلہ کریں گے، لیکن ایٹ دا مومنٹ لاک ڈاؤن، ٹوٹل لاک ڈاؤن دیر ازنٹ. At the moment people are moving around. Put the advice, جو ایڈوائس ہے حکومت کی طرف سے وہ یہ ہے کہ if you feel you are infected by the virus تو آپ گھر کے اندر آئسولیٹ ہو جائیں، اور اس کے علاوہ بھی اگر ضرورت نہ ہو تو don't travel, don't go outside without extreme necessity. ضرورت ہو بہت ہی اشد تو آپ باہر نکل سکتے ہیں. اسی وجہ سے اب دین کی طرف آتے ہیں، کیونکہ یہ بیک گراؤنڈ سمجھانا ضروری تھا. دینی نقطۂ نظر سے اسپیشلی دا ایلڈرلی، آپ اپنی جو نمازیں ہیں، یور صلاز، یو کین پرے دیم ایٹ ہوم، آپ اپنے گھر کے اندر پڑھیں ان کو. چونکہ حالات اس طرح ہیں، اگر آپ اپنے گھر کے اندر پڑھیں گے اس وجہ سے کہ میری وجہ سے کہیں کسی کو یہ وائرس پہنچ نہ جائے یا کسی کا وائرس مجھے نہ پہنچ جائے، so that you are safe or you are trying to keep the other safe, دوسرے کو، دوسرے کی حفاظت کے لیے یا اپنی حفاظت کے لیے، اگر آپ اپنے گھروں کے اندر نماز پڑھیں گے اور مسجد کے اندر حاضر نہیں ہوں گے، تو ہمیں اللہ سے امید ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں جماعت کا ثواب، جماعت کا اجر ضرور اس کے اوپر دیں گے. کیونکہ ان حالات کے اندر ہم نہیں جا سکتے مجبوری کی وجہ سے. اسی وجہ سے ایک حدیث کے اندر، آئی ایم ٹرائنگ ٹو گیو یو ایویڈنس، اسی وجہ سے حدیث پاک کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس کا مفہوم ہے، فرمایا کہ ایک شخص اگر وہ نیک اعمال کرتا رہا
اور نیک اعمال کرتے کرتے اب کچھ اس کے اوپر حالت اس طرح آ گئی ہے کہ وہ نیک اعمال نہیں کر سکتا. اے پرسن واز پرفارمنگ گڈ ڈیڈز بٹ بیکاز آف سم ایکسٹرنل ایشو یا انٹرنل ایشو دس پرسن کڈ ناٹ پرفارم دوز گڈ ڈیڈز اینی لانگر. فار ایگزامپل دس پرسن ہیز بیکم ایل اور بیکم ڈس ایبلڈ اور فار اینی ادر ریزن. ایک شخص وہ نیک اعمال کرتا رہا لیکن کسی وجہ سے اب وہ نیک اعمال نہیں کر سکتا, وہ بیمار ہو گیا یا اپاہج ہو گیا یا اس کو کوئی چوٹ لگ گئی, ان تمام چیزوں کی وجہ سے اب وہ جو پہلے تہجد پڑھتا تھا یا نوافل پڑھتا تھا یا باہر لوگوں کے پاس جا کر ان کی مدد کیا کرتا تھا, آل دیز ایکسٹرا تھنگس اب وہ نہیں کر سکتا. مسجد جا کر نماز پڑھا کرتا تھا, لوگوں کے پاس جا کر ان کی امداد کیا کرتا تھا. اینی گڈ ڈیڈ دس پرسن یوز ٹو پرفارم بٹ ناؤ بیکاز آف اے سرٹن ایشو بیکاز آف دا سرکمسٹانسز دس پرسن کین ناٹ پرفارم دوز گڈ ڈیڈز. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو اس کے اعمال کا پورا اجر اسی طرح دیں گے کہ جس طرح وہ اپنے ٹھیک ہونے کی حالت کے اندر وہ عمل کیا کرتا تھا. یہ تو اللہ رب العزت کا رحم ہے, بڑا کریم ہے, بڑا رحیم ہے. تو اسی وجہ سے آپ اپنی حفاظت کے لیے اور دوسروں کی حفاظت کے لیے اگر آپ اپنے گھروں کے اندر نماز پڑھتے ہیں, اینڈ دیٹس واٹ آئی وڈ ریکمینڈ. اور اسی وجہ سے پچھلا جمعہ جو ہے, حالانکہ میں مسجد کا امام ہوں, ہماری مسجد کے اندر ہم نے جمعہ نہیں پڑھایا, حالانکہ بڑی مسجد ہے جو لوگ جانتے ہیں, مسجد ابو بکر بریڈ فورڈ کی تقریباً موسٹ گنجان مساجد میں سے ہے. وی ہیو آلموسٹ سم ٹائمز اوور 1000 پیپل, ہزار سے زیادہ آدمی ہوتے ہیں وہاں جمعہ کے اندر. لیکن ہم نے یہ اسی وجہ سے مشورے کے ساتھ اور جو کاؤنسل فار ماسکس ہیں ان کے مشورے کے ماتحت کہ اس ہفتے جمعہ ہم مسجد کے اندر نہیں پڑھیں گے. لوگ اپنے اپنے طور پر چھوٹی چھوٹی ٹولیوں کے اندر, ان تھریز اینڈ فورز, مختلف جگہوں کے اندر, کوئی زیادہ کوئی کم تعداد کے اندر, دے وہ پریئنگ دے جمعز. لیکن اس کی وجہ یہ تھی کہ اگر اتنے ہزار آدمی مسجد کے اندر اکٹھے ہو جائیں اور وہاں ایک دوسرے کے ساتھ بالکل دے آر ٹچنگ ایچ ادر شولڈر ٹو شولڈر جیسے نماز میں ہوتا ہے, دین یو کین امیجن کہ اگر ایک دو آدمیوں کو یا چار پانچ آدمیوں کو اگر یہ وائرس انفیکٹڈ ہوا ہوتا, if there was a few people who were infected by this virus, think how many people could have been infected, hundreds. Like I said to you, jaise maine arz kiya ki wahan hazar se zyada aadmi aa jate hain juma ke andar, unme se agar chand bhi aadmiyon ko agar ye virus hota to ab andaaza laga lo ki kitne sauon ko ye infect kar deta, aur wo kitne sau jab apne gharon ke andar ya apni office ke andar ya jahan bhi wo ja rahe hain, restaurants ke andar, businesson ke andar, schoolon ke andar, jahan bhi wo ja rahe hain, wherever they are going, to itne aur logon ko infect kar dete. So this is about managing and protecting the community, the people, humans. To ye do message the. تیسرا میسیج, اور ان دا مین ٹائم اگر آپ فون کرنا چاہتے ہیں, یو آر موسٹ ویلکم, کوئی ایڈوائس اس کے بارے میں, کیونکہ ہمارا یہ پروگرام ہوتا ہے دینی پروگرام بھی لیکن ایک قسم کا اصلاحی پروگرام بھی ہوتا ہے, تاکہ لوگوں تک دین کی, اصلاح امت کی, لوگوں کی بہتری کی جو باتیں ہیں وہ پہنچتی رہے. میں نے آیت جو آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس کے اندر اللہ رب العزت ہمیں فرماتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین, کہ اے ایمان والو, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا, آپ مدد طلب کرو تمام معاملات کے اندر, استعینوا بالصبر والصلاۃ, صبر کے ساتھ اور صلاحت کے ساتھ, کہ کسی چیز کے اندر آپ جلدی نہ کرو, اپنے آپ کو روکے رکھو. صبر کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو روکے رکھنا, چاہے وہ اللہ کی عبادت پر روکے رکھنا, چاہے وہ غصے کو روکے رکھنا, طبیعت کو روکے رکھنا, ایک چیز آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے
لیکن آپ کا دل چاہتا ہے اس سے اپنے آپ کو روکے رکھنا یہ دیکھنے کے لیے کہ میں جو چاہ رہا ہوں وہ میرے لیے بہتر نہ ہو بلکہ میں وہ کروں گا کہ جس میں میری بھی اور باقی لوگوں کی بہتری ہو، چاہے مجھے اس میں اچھا مزہ نہ آتا ہو لیکن میں وہ کام کروں گا کہ جس میں میرے لیے اچھائی ہو۔ اور ساتھ ساتھ میں اللہ رب العزت نے صلاح یعنی نماز کی طرف بھی ہماری توجہ دلائی، کیونکہ ایک انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اسباب بھی اختیار کرے لیکن اس کے ساتھ اللہ کے ساتھ لو بھی لگائے، اللہ کے ساتھ تعلق بھی رکھے، عبادات کی طرف بھی مشغول ہو، متوجہ ہو۔ جیسے ہم عام دستور کے اندر کہتے ہیں کہ ضروری ہے کہ آپ دعا بھی کرو، دوا بھی کرو، عبادت کے اندر بھی، فرام دا اسپرچل سائڈ ایز ویل ایز دا فزیکل سائڈ۔ اب اس کو مختلف انداز کے اندر سمجھانا ہو تو عوام الناس کو ہم کہتے ہیں دعا بھی کرو، دوا بھی کرو۔ جو عام طبقہ ہے ان کو کہتے ہیں کہ اسباب بھی اختیار کرو، دا فزیکل سائڈ ایز ویل ایز دا اسپرچل سائڈ۔ بوتھ آف دیز آر ریئلی امپورٹنٹ، یہ دونوں چیزیں بہت ہی ضروری ہیں، تب آپ کے جو مسائل ہیں وہ حل ہوں گے۔ اب اس صورت کے اندر صبر اور وسائل کیا ہیں کہ جو ایکسپرٹس ہیں ہمیں جو چیزیں بتلاتے ہیں وہ ہم انداز اختیار کریں، اپنے گھروں کے اندر رہو، سوشل کانٹیکٹ زیادہ نہ کرو، اگر آپ کو وائرس ہے آپ کو یہ کام کرو، جس کو وائرس نہیں ہے وہ یہ۔ تو اس کو کہتے ہیں صبر، اپنے آپ کو اس نصیحت کے اوپر، اس ایڈوائس کے اوپر تھامے رکھنا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت، اللہ رب العزت کے ساتھ اپنا جوڑ رکھنا اور اللہ سے دعائیں کرتے رہنا، ذکر و اذکار کے اندر اپنے آپ کو مشغول رکھنا تاکہ اللہ رب العزت کی رحم، اللہ رب العزت کی رحمت ہماری طرف متوجہ ہو، ہماری طرف متوجہ ہو، کیونکہ اس تمام کو ختم کرنے والی ذات اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ آپ نے دیکھ لیا کہ اب تک دنیا کے اندر ایکسپرٹ بھی کہتے ہیں کہ وی ہیون گاٹ اے ویکسین، اس کا کوئی علاج ہمارے پاس فی الحال تک نہیں ہے، مستقبل کے اندر اللہ رب العزت ان کے دلوں کے اندر کوئی علاج ڈال دے وہ بعد کی بات ہے، لیکن فی الحال پورے دنیا کو ایک چھوٹا سا وائرس جو نظر بھی نہیں آتا، اس نے ملکوں کے ملک، ملینز آف پیپل کو اپنی جگہ لاک ڈاؤن کر دیا ہے، یہ اللہ کی طاقت ہے۔ تو اس لیے وی ٹیک دا فزیکل سائڈ ایز ویل ایز دا اسپرچل سائڈ، اسباب بھی اختیار کریں، اللہ کے ساتھ بھی اپنا تعلق جوڑیں اور اس کے ساتھ ہم اس کو ٹیکل کرتے ہیں۔ ایسے کرتے ہیں بریک کی طرف جاتے ہیں، بریک کے بعد واپس آ کر اس موضوع کے اوپر تھوڑی سی اور بات چیت کریں گے، فی الحال بریک کی طرف جاتے ہیں۔